अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी माओ प्यारी बहनों, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं औरतों की नमाज़ पढ़ने का मुकम्मल तरीका। आज हमारे साथ एक बच्ची है आलिया, इसको मैं साथ में लिया हूँ ताकि आप सब कुछ आसानी के साथ समझ सकें कि औरतें हाथ कहाँ तक उठाएंगी, हाथ किस तरह बांधना है, रुकू किस तरह करना है, सजदा किस तरह करना है, अतहियात में किस तरह बैठना है, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बताने वाला हूँ। इसलिए इस वीडियो को अगर आपने गौर से देख लिया तो इंशाल्लाह आप नमाज का तरीका सीख जाएंगी। फिलहाल अभी हम तो आपको 2 रकात नमाज पढ़ने का तरीका सिखाने जा रहे हैं, बाकी इसके अलावा पूरी 5 वक्त की नमाज का तरीका सीखने का कि किस तरह आप सीखेंगी और हमने उसके लिए कौन सी वीडियोस बनाई हैं वो सब आपको हम बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले देखें, जब भी आप मुसल्ले पे खड़े हो बीच में आ जाओ, तो नमाज से पहले एक बात तो आपको ध्यान रखना है, वो ये कि आपने जो भी ड्रेस पहना हो वो आपका फुल होना चाहिए। यानी आपने जो कपड़े जो पहने हुए हैं, बाज़ दफ़ा होता है हमारी कुछ माएँ वो साड़ी पहन के नमाज़ पढ़ती हैं। साड़ी पहन के जब नमाज़ पढ़ती हैं तो क्या होता है कि कभी कभार आपका अगर वो कमर का कुछ हिस्सा दिख गया या पेट दिखा तो इससे आपकी नमाज बिल्कुल नहीं होगी। इसलिए कई औरतें पता न होने की वजह से वो मैक्सी वगैरह नमाज़ पढ़ती, मैक्सी पहन कर नमाज़ पढ़ती हैं, तो उनका यहाँ तक पूरा ये पूरा हाथ उनका दिखता है, वो यहाँ तक तो ढक जाते हैं, बाकी ये पूरा का पूरा दिखता है, उससे भी आपकी नमाज नहीं होगी। इसी तरह कई दफ़ा हमारी बहनें जो दुपट्टा ओढ़ती हैं वो इतना बारीक दुपट्टा होता है कि अगर आप इस तरह खड़े को देखेंगे तो बाल उनके नज़र आते हैं, तो उससे भी उनकी नमाज ही नहीं होगी। तो इसलिए पहले बात तो आपका ड्रेस ऐसा होना चाहिए कि पूरे हाथ तक छुप जाएं, ठीक है। इसी तरह पूरा पैर तक, ये मैं आपको दिखाऊंगा ज़रा, ये आपने जो भी पैजामा जो पहना है, जो भी कपड़े पहने अपने नीचे के, देखें ये आपके जो टखने है ना, इसको टखना बोलते हैं, तो इसके नीचे तक पूरा ढका हुआ होना चाहिए। मर्दों के हुक्म ये है कि वो उनके कपड़े टखनों के ऊपर रहें और औरतों के लिए हुक्म ये है कि पूरे टखने इस तरह छुप जाएं, ठीक है। इसी तरह आपने जो दुपट्टा ओढ़ा हो वो इस तरह हो कि आपके बाल वगैरह बिल्कुल ना दिखे। बस आसान लफ्जों में 3 बात समझिए, 3 चीज़। एक नंबर, एक चेहरा, अब बच्चे को चेहरा देख रहे हैं, बस इतना आपका चेहरा खुला होना चाहिए, इतना हथेली इतना, और पैर का ये जो बस आधा सा जो हिस्सा देख रहे हैं बस इतना। ये 3 चीजें बस नमाज के अंदर देखेंगे, बाकी इसके अलावा पूरा जिस्म आपका ढका होना चाहिए। सबसे अहम बात इसको ध्यान रखिएगा, अगर इसमें आपने गलती कर दी, बारीक दुपट्टा आपने ओढ़ा, बाल आपके दिख रहे हैं, आपने साड़ी ओढ़ी, आपके कमर का कुछ भी हिस्सा दिख रहा है, इसी तरह आपने मैक्सी ओढ़ी, आपके हाथ दिख रहे हैं, तो आपकी नमाज तो होगी ही नहीं। इसलिए इस चीज़ को याद रखना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह हमारी इस बच्ची ने कपड़े पहने हैं, आप देख रहे होंगे कि किस तरह आपको कपड़े पहनने, ठीक है। सबसे पहले बात, अब आइए अब नमाज की शुरुआत करते हैं। नमाज की जब शुरुआत करेंगी तो पैरों को इस तरह करीब करीब कर लें, ये कम से कम 4 उंगलियों का इस तरह फासला हो, ये सुन्नत तरीका है कि 4 उंगलियों का फासला हो, ठीक है। इस तरह खड़ा होना ये सुन्नत तरीका है। हाँ, अगर होता है कई दफ़ा कि हमारी कुछ माँ बहनें थोड़ी मतलब सेहतमंद होती हैं, थोड़ी जिसको मोटी बोलते हैं ना, ऐसा थोड़ी उनकी सेहत होती है ना, तो वो करीब करीब इस तरह पैर इस तरह खड़े नहीं सकते हैं वो, तो उनको जैसे आसानी हो उस तरह वो खड़े हो सकते हैं, ठीक है। एक अच्छा, अब सबसे पहले हम आज आपको 2 रकात नमाज पढ़ के बता रहे हैं, 2 रकात सुन्नत, ठीक है। 2 रकात सुन्नत समझ लीजिए, जैसे फजर की हम 2 रकात सुन्नत नमाज पढ़ रहे हैं, तो 2 रकात सुन्नत नमाज की नियत इस तरह करेंगे। आप सबसे पहले खड़े हो जाएं, नियत इस तरह करेंगे, नियत की मैंने हाथ को इस तरह खुले रहेंगे और नज़र आपकी सजदे की जगह पे होगी, और नियत इस तरह करेंगे, नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत फजर की अल्लाह ताला के लिए, सुन्नत रसूलुल्लाह की, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर, इस तरह करके हाथों को उठाएंगे। अब आपको दिखाता हूँ, मैं आपको तो बाहर से दिखा रहा हूँ अल्लाहु अकबर, लेकिन आपको दुपट्टे के अंदर से हाथ उठाना है। जैसे हाथ उठाओ, जैसे अल्लाहु अकबर, देख रहे हैं। पहले आपको मैं बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ, एक मिनट दिखाओ जरा, बाहर से निकालो हाथ को, हाथ उठाओ, अल्लाहु अकबर, ये देख रहे हैं। ये इसके कांधे हैं, कांधे के बराबर होने चाहिए, कांधे के बहुत ज़्यादा इस तरह ऊपर भी ना हो, कांधे के बहुत ज़्यादा नीचे भी ना हो, बल्कि आपके कांधे हो ना, इस जिसको मोंडा बोलते हैं, कांधे के बराबर आपके हाथ उठ जाएं बस, लेकिन आपको दुपट्टे के अंदर से इस तरह हाथों को उठाना है, ठीक है। समझ गए आप? तो अल्लाहु अकबर कहते हुए इस तरह यहाँ तक हाथ को उठाएंगे और कहते हुए इस तरह हाथों को बांध लेंगे। अब यहाँ पे तरीका क्या होगा पहले आप देख लीजिए, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, दुपट्टे के अंदर ही हाथों को बांधना है।
अंदर से हाथ को उठाएंगे, अंदर ही हाथों को बांधना है। लेकिन तरीका क्या होगा कि सबसे पहले आपका उल्टा हाथ रहेगा सीने के ऊपर, उल्टा हाथ, उसके ऊपर इस तरह सीधा हाथ रखेंगे। ठीक है, आप क्लियर समझ रहे होंगे, इस तरह हाथ को रखना है। लेकिन आपको दुपट्टे के अंदर, हाँ इस तरह दुपट्टे के अंदर आपको हाथों को बांधना है। ठीक है, नियत आपने बांध लिया। अब आपकी नजर कहाँ पे होगी? आपकी नजर सजदे की जगह पे आपकी नजर होगी। अब नियत बांधने के बाद सबसे पहले सना पढ़ेंगे। आइए बच्चे से सना सुनते हैं कि किस तरह पढ़ेंगे। सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। तो देखा आपने कि नियत बांधने के बाद सबसे पहले सना पढ़ेंगे। अब यहाँ पे गलती करने वाले गलती उनकी ये हो जाती है कि नियत बांधने के बाद फिर पढ़ते औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सना, फिर सुब्हानका अल्लाहुम्मा। ऐसा ये गलत है, ये तरीका नहीं है। तरीका ये है कि नियत बांधने के बाद डायरेक्ट सना शुरू करना है, सुब्हानका अल्लाहुम्मा। सना ये नाम है, ठीक है, जो दुआ हम पढ़ते हैं ना, सना वो नाम है। पढ़ना यहाँ से है सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ठीक है, तो बच्चे ने जिस तरह पढ़ के सुना आपने सुन चुके होंगे। तो सना पढ़ने के बाद फिर औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह फिर अलहम्दु शरीफ की तिलावत करेंगे। जैसे कि पढ़ो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। आमीन। तो इन्होंने नियत बांधने के बाद सना पढ़ी। सना पढ़ने के बाद औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह फिर अलहम्दु शरीफ की इन्होंने तिलावत कर ली है। अब अलहम्दु शरीफ पढ़ने के बाद फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर किसी एक सूरत की तिलावत करनी है। आपको जो सूरतें भी आती हों, अगर आपको इन्ना अतीना वाली सूरत आती है, इन्ना अतीना कल कौसर, वो भी पढ़ सकते हैं। इज़ा जा नसरुल्लाह आती है वो पढ़ सकते हैं। तब्बत यदा आती है वो पढ़ सकते हैं। कुल हुवल्लाह वो पढ़, मतलब जो भी सूरत आपको आती हो वो सूरत आपको पढ़नी है। ठीक है, हम लोग आपको समझाने के लिए, आपको आसानी के लिए हम बिल्कुल आसान सी सूरतें पढ़ते हैं ताकि आप देखकर आप याद कर सकें। तो अलहम्दु शरीफ पढ़ लिया, वलद्दालिन। अब बिस्मिल्लाह पढ़कर कुल हुवल्लाहु की तिलावत करेंगे। जैसे कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। ठीक है, तो इस तरह आपने पढ़ लिया। समझ रहे हम लोग क्या सीखा? ध्यान से सुनिए। क्या कि हमने नियत बांधने के बाद सबसे पहले हमने सना पढ़ी, फिर औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ा, फिर अलहम्दु शरीफ की तिलावत हुई, फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर कुल हुवल्लाहु अहद की तिलावत हो गई। ठीक है, और उसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाना है। अल्लाहु अकबर। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है ना, ये आपको ज्यादा झुकना नहीं है, बस आपके हाथ बस आपके टखनों तक पहुंच जाए। अच्छा, कई दफा ऐसा होता है कि उंगलियां इस तरह फैली भी रखती हैं हमारी माएँ, पता ना होने, उंगली इस तरह फैलानी नहीं है, बल्कि उंगलियों को इस तरह जोड़ लेंगे, करीब करीब में उंगलियां मिली रहेंगी और इस तरह घुटने पे इनके पैर होंगे। ज्यादा झुकना नहीं है, मतलब पीठ इस तरह नहीं, बिल्कुल इस तरह हल्का सा, बस आपके हाथ आपके पैरों तक पहुंच जाए, घुटने तक पहुंच जाए बस। अब यहाँ पे जब आप खड़ी थी तो आपकी नजर थी सजदे की जगह पे, लेकिन इस वक्त जब रुकू में है तो रुकू की हालत में आपकी नजर आपके पैरों पे आपकी नजर होनी चाहिए। अच्छा, अब यहाँ पे 3 बार तस्बीह कहेंगे। जैसे कि सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम। ठीक है, तो रुकू में 3 बार तस्बीह कहेंगे सुबहाना रब्बियल अज़ीम। ठीक है, अब फिर खड़ी होंगी समी अल्लाह व लिमन हमिदा। हाँ, रब्बना लकल हम्द। क्या कहना है? समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। अब यहाँ पे भी बिल्कुल सीधा नहीं खड़ा होना है, बस हल्का से सीधा खड़े हो जाएं बस। उसके बाद अब अल्लाहु अकबर कहते हुए अब सजदे में जाना है। जैसे कि अल्लाहु अकबर। ठीक है, अल्लाहु अकबर कहते हुए जाना है और सजदे में जाके सांस छोड़नी है। जैसे कि अब ये बच्ची इसके सांस थोड़ी कम है इसलिए वो वहां तक पहुंच नहीं पाई। देखिएगा, समी अल्लाह से खड़े हो जाएंगे, फिर अल्लाहु अकबर, इस तरह सजदे में जाके फिर सांस छोड़ना है। अब यहाँ पे क्या दिखाना, देखिए सजदे में जो बच्ची गई है, ये आपकी जो हथेलियां हैं ये पूरा जमीन पे से टच हो जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपके हथेली इस तरह उठे हुए ना, बल्कि आपकी हथेली और ये आपके कलाई और हथेली बिल्कुल इस तरह जमीन पे इस तरह बिछा देंगे। ठीक है, और सर सजदे में रखेंगे और यहाँ पे 3 बार तस्बीह कहेंगे। एक चीज और दिखा दो आपको, वो तो हाथ का देख लिया आपने, और पैर जो है ना, दोनों पैर इस तरह बाहर निकले होंगे।
ٹھیک ہے. پیر کو دونوں باہر نکالنا ہے, دونوں ہتھیلیوں کو اس طرح زمین پہ لٹا دینا ہے, اور پھر 3 بار تسبیح کہیں گے, جیسا کہ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. 3 بار کہیں گے سبحان ربی الاعلی, پھر بیٹھیں گے اللہ اکبر کہتے ہوئے. اللہ اکبر. اب یہاں پہ دیکھیے گا کہ کئی بار کیا ہوتا ہے کہ جب ایک سجدہ کر کے بیٹھتے ہیں نا, تو پتہ نہ ہونے کی وجہ سے ہماری کچھ ماں بہنیں اپنے ہتھیلی یہاں پہ رکھتی ہیں, یعنی ان کی انگلیاں اس طرح لٹک رہی ہوتی گھٹنے پہ. کچھ عورتیں اس طرح غلطی کرتی ہیں کہ لٹک رہی ہوتی ہیں, اور کچھ عورتیں بالکل یہاں کمر کے قریب میں بالکل اس طرح ہاتھوں پر رکھتی ہیں. تو نہ ہی یہاں پہ رکھنا ہے اور نہ یہاں پہ رکھنا, بلکہ اس طرح گھٹنے کے ہلکا سا اوپر. ٹھیک ہے, تو ایک سجدہ کر لے آپ, پھر دوسرا سجدہ کریں گے, اللہ اکبر کہتے ہوئے جاؤ سجدے میں اللہ اکبر. اس طرح, پھر 3 بار تسبیح کہیں گے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اور پھر کھڑے ہونے اللہ اکبر کہتے ہوئے اللہ اکبر. ٹھیک ہے, اللہ اکبر کہتے ہوئے اس طرح کھڑے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, تو اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو گئے. ابھی ہماری دوسری رکعت نماز ہے. نیت ہاتھوں کو اسی طرح باندھیں گے جیسے پہلے رکعت میں باندھا تھا, اپنے دوپٹے کے اندر ہی ہاتھوں کو باندھنا. سب سے پہلے الٹا ہاتھ, اس کے اوپر سیدھا ہاتھ. ٹھیک ہے, جیسے ہم نے پہلے باندھنا تھا اب بھی ہاتھوں کو ویسے باندھیں گے. اب دوسری رکعت میں سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے, پھر الحمد شریف پڑھیں گے, جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اب اس بچے نے بسم اللہ پڑھ کر الحمد شریف کی انہوں نے تلاوت کر لی ہے. اب الحمد شریف پڑھنے کے بعد پھر کسی ایک سورت کی تلاوت کرنی ہے. اب پچھلی رکعت میں ہم نے پڑھا تھا قل هو اللہ احد کی سورت, تو اب اگر آپ کو وہی سورت آتی ہے, اس کے علاوہ اور سورت نہیں آتی ہے, تو آپ نے پہلے رکعت میں جو سورت پڑھی ہے اسی سورت کو آپ دوسری رکعت میں بھی پڑھ سکتی ہیں. جیسے کہ ہم نے پہلے رکعت میں پڑھا الحمد کے ساتھ میں قل هو اللہ احد کی سورت, تو ابھی ہم دوسری رکعت میں بھی اسی سورت کو پڑھ سکتے ہیں اگر ہمیں کوئی اور سورت نہیں آتی ہے تو. ٹھیک ہے, ہم اسی سورت کو پڑھ سکتے ہیں, لیکن ہمیں دوسری سورت آتی ہے تو ہم اس کے آگے والی سورت پڑھیں گے. قل هو اللہ احد کے بعد والی جو سورت ہے ہم اسے پڑھیں گے, قل هو اللہ احد کے پہلے کی سورت نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تو قل هو اللہ کے بعد کی جو سورت ہے سورہ فلق, اب اسے پڑھیں گے بسم اللہ پڑھ کر, جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد. تو اب دوسری رکعت میں بسم اللہ پڑھ کر سب سے پہلے الحمد شریف کی تلاوت کی ہے, پھر بسم اللہ پڑھ کر سورہ فلق کی تلاوت ہو گئی ہے. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے. اللہ اکبر. وہی چیز جو پہلے بتا رہے ہو, دھیان رکھیے گا کہ آپ کی جو انگلیاں ہیں اس طرح بازو میں سٹی ہوں, زیادہ اس طرح پھیلی ہوئی نہ ہو. ٹھیک ہے, اس طرح, اور آپ کی نظر آپ کے قدموں پہ آپ کے پیروں پہ آپ کی نظر ہونی چاہیے. اور پھر یہاں پہ 3 بار تسبیح کہیں گے, جیسا کہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. پھر سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے کھڑے ہوں گے, جیسے کہ سمیع اللہ لمن حمدہ اور ربنا لک الحمد. سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد دونوں بولنا ہے. ٹھیک ہے, اب پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے, جیسے کہ اللہ اکبر. ٹھیک ہے, اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے تک جانا ہے, سجدے میں آپ کی سانس ٹوٹنی چاہیے. تو اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے گئے, جیسے کہ ہم نے پہلے دکھایا ویسے ہی, کہ آپ کے جو ہتھیلی ہے اور کلائی ہیں پورا زمین پہ اس طرح بچ جانا چاہیے. ٹھیک ہے, اور آپ کے دونوں پیر اس طرح سائڈ نکلنے چاہیے. ٹھیک ہے, اب تسبیح پڑھیں گے, جیسا کہ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھیں گے, اللہ اکبر. اب پھر دوسرا سجدہ کریں گے, اللہ اکبر. اب پھر 3 بار تسبیح کہیں گے, سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں گے بھی. اللہ اکبر. دیکھیے گا آپ کی ہتھیلیاں, ٹھیک ہے, آپ کی انگلیاں ادھر ہو, آپ کے ٹخنے جو ہے نا گھٹنا اس کے قریب میں ہو, نہ زیادہ کمر کے پاس رکھنا ہے اور زیادہ ہی لٹکانا ہے, اس طرح سے. اب یہاں پہ سب سے پہلے اتحیات پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اچھا ایک چیز یہاں پہ اور بتانا ہے, جب آپ کھڑی تھیں تو اس وقت آپ کی نظر کہاں تھی؟ جیسے کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑی تھیں تو اس وقت آپ کی نظر تھی سجدے کی جگہ پہ. ٹھیک ہے, اس کے بعد جب آپ رکوع میں گئیں تو آپ کی نظر تھی آپ کے پیروں پہ. ٹھیک ہے, اب جب آپ اتحیات میں بیٹھیں گے تو اب آپ کی نظر آپ کے گود میں آپ کی نظر ہوگی. ٹھیک ہے, یہاں پہ اس طرح گود میں اپنی نظر ہونی چاہیے. اب آپ کی نظر یہاں پہ نہیں ہوگی سجدے کی جگہ پہ, بلکہ آپ کی گود میں آپ کس طرح نظر ہوگی.
ٹھیک ہے. اب یہاں پہ سب سے پہلے اتحیات پڑھیں گے, جیسے کہ اب یہاں پہ سب سے پہلے اتحیات پڑھیں گے. ساتھ میں بھی پڑھ کے بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو آواز کلیئر سمجھ میں آئے. ہماری بچی بھی ساتھ میں پڑھے گی. دیکھیے اس طرح بیٹھ گئے. اب ہم اتحیات پڑھیں گے, جیسے کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد اللہ. اب اشہد پہ کس طرح انگلی اٹھانا ہے, پتہ نہ ہونے کی وجہ سے ہماری کچھ میں اس طرح انگلی اٹھاتی ہیں اشہد, یعنی ان کے ہاتھ پورے پھیلے ہوئے رہتے ہیں اور ایک انگلی اٹھاتی ہیں اشہد. کچھ لوگ اس طرح اٹھاتے ہیں اور کچھ لوگ اس طرح پوری مٹھی باندھ کر اور اشہد اللہ اس طرح کرتے ہیں. تو یہ طریقے دونوں بھی غلط ہیں. صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ کی یہ دو انگلیاں اس طرح تلوے سے لگ جائیں اور یہ بڑی والی انگلی اور انگوٹھا یہ دونوں ملائیں اور اس طرح کھڑے کرنا ہے. ٹھیک ہے, اشہد اللہ الہ الا اللہ. ٹھیک ہے, ہم لوگ دوبارہ پڑھ رہے ہیں, اب دھیان سے دیکھیے. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تو اتحیات پڑھ لیں گے. اتحیات پڑھنے کے بعد پھر پڑھنا ہے درود ابراہیم. اب یاد رکھیے گا کہ درود ابراہیم سے پہلے بسم اللہ وغیرہ یہاں کہیں بھی نہیں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, ہم ڈائریکٹ جس طرح ہم نے اتحیات شروع کی اب ہم اس طرح درود ابراہیم پڑھیں گے, جیسے کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود ابراہیم پڑھنے کے بعد پھر پڑھیں گے دعائے معصورہ. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. یہ دعائے معصورہ پڑھیں گے. تو سب سے پہلے ہم نے کیا پڑھا, اتحیات, پھر پڑھا درود ابراہیم, پھر پڑھا آخر میں دعائے معصورہ. اب دعائے معصورہ پڑھ کے پھر ہمیں سلام پھیر دیں گے. لیکن اگر آپ کو یہ والی دعائے معصورہ جو ہم نے پڑھی ہے اللہم انی ظلمت نفسی اگر یہ یاد نہ ہو تو پھر دوسری والی یہ پڑھ سکتے ہیں اللہم اغفر لی ولوالدی ولمن تولد ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک مجیب الدعوات برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ بھی پڑھ کر آپ سلام پھیر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو دوسری والی یہ بھی یاد نہ ہو تو پھر تیسری والی چھوٹی دعائے معصورہ یہ ہے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یہ بھی پڑھ کر سلام پھیر سکتے ہیں. تو تین ہم نے آپ کو دعائے معصورہ بتائیں. ٹھیک ہے, ایک اللہم انی ظلمت نفسی, دوسری اللہم اغفر لی ولوالدی, ایک اللہم ربنا آتنا فی الدنیا. تو ان تینوں دعائے معصورہ میں سب کو جو بھی آپ کو یاد کرنا آسان ہو آپ کے لیے آپ اس کو یاد کر لیجئے گا. تو آپ سمجھ گئے کہ ہم جیسے دوسری رکعت کے اتحیات میں بیٹھیں گے, آخری رکعت میں سب سے پہلے ہم اتحیات پڑھیں گے, پھر درود ابراہیم پڑھیں گے, پھر دعائے معصورہ پڑھیں گے, اس کے بعد پھر سلام پھیریں گے, جیسے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دیکھ رہے ہو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب آپ کی نظر آپ کے کاندھے پہ ہونی چاہیے, آپ کی نظر سے آپ کے کاندھے پہ ہونی چاہیے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ سلام پھیرنے والے اس طرح السلام علیکم ورحمۃ اللہ سامنے دیوار کو دیکھتے ہیں, تو اس طرح یہ طریقہ نہیں سلام پھیرنے کا. سلام پھیرتے وقت آپ کی نظر آپ کے کاندھے پہ ہونی چاہیے. جیسے کہ بچے سلام پھیر رہی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, آپ کی نظر آپ کے کاندھے پہ. اسی طرح دوسرا سلام پھیریں گے السلام ورحمۃ اللہ. ہاں ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ عورتوں کی یہ جیسے 2 رکعت نماز ہماری ہوگی. ہاں لیا, تو ابھی آپ نے دیکھ لیا کہ 2 رکعت نماز ہم نے کس طرح پڑھ کر میں نے بتایا آپ کو. باقی اس طرح کی اگر آپ اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں, یعنی اگر عورتوں کی پوری 5 وقت کی نماز پڑھنے کا طریقہ پریکٹیکل جیسا ہم نے کر کے بتایا ہے, اسی طرح پورے 5 وقت کی نماز کی ویڈیوز ہم نے بنائی ہوئی ہیں. اگر آپ فجر کی نماز سے لے کر عشاء کی نماز تک, اسی طرح وتر کی نماز بھی ہے, تہجد کی نماز بھی ہے, اگر آپ دیکھنا چاہتی ہیں کہ عورتیں کس طرح پڑھیں گی تو فجر سے لے کر عشاء تک یہ تمام ویڈیوز ہم نے بنائی ہوئی ہیں. ان تمام ویڈیوز کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا. عورتوں کی نماز کا مکمل طریقہ, اس لنک پہ جائیں, کلک کریں, ساری ویڈیوز آپ کے سامنے آ جائیں گی. اس لیے کوشش کریں آپ خود بھی انہی ویڈیوز کو دیکھیں اور اپنے گھر کی آپ کی جو بیٹیاں ہیں, بہنیں ہیں, مائیں ہیں, ان کو یہ ویڈیو دکھائیں. پریکٹیکل طریقہ یہ ہے, ان کو دیکھ کے انشاءاللہ بڑی آسانی کے ساتھ سیکھ جائیں گی. اسی طرح اگر آپ کے گھروں میں آپ کے بھائی ہیں, بیٹے ہیں, باپ ہیں, شوہر ہیں, تو ان کے لیے بھی ہم نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں. فجر کی نماز سے لے کر عشاء کی نماز تک پورے 5 وقت کی نماز کا طریقہ, مرد پورے 5 وقت نماز کس طرح پڑھیں گے وہ بھی ویڈیوز ہم نے بنائی ہوئی ہیں. ان ویڈیوز کا لنک بھی اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن آپ کو مل جائے گا. ٹھیک ہے, نماز پڑھنے کا مکمل طریقہ,
اس پہ جائیں, کلک کیجیے گا تو مردوں کی ساری نمازیں آپ کو آ جائیں گی. اور ہمارے اس چینل پہ بھی پلے لسٹ بنی ہوئی ہے نماز کا آسان طریقہ, اس پہ جا کے بھی آپ دیکھ سکتی ہیں. تو ہمارے اس چینل پہ عورتوں کی بھی مکمل نماز, مردوں کی بھی مکمل نماز, یہ ساری کی ساری ویڈیوز ہمارے اس چینل پہ موجود ہے. اسی طرح وضو کس طرح کرتے ہیں, غسل کس طرح کرتے ہیں, اسی طرح تہجد کی نماز کا طریقہ, صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کا طریقہ, صلاۃ الحاجات کا طریقہ, شکرانے کی نماز کا طریقہ, آپ کو میں کیا کیا بتاؤں. بہت ساری ویڈیوز میرے اسی چینل پہ موجود ہے. یہ جو میرا چینل ہے حافظ حسن جانی, اس چینل پہ جائیں, نماز کے بارے میں آپ کو بہت ساری ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی, آپ دیکھ کر انشاءاللہ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. ہماری جو عالیہ دیدی ہے, یہ میری اسٹوڈنٹ ہیں. یہ اس کو الحمدللہ ساری صورتیں 10 صورتیں کمپلیٹ ہیں, پوری نمازیں کمپلیٹ ہیں الحمدللہ. ابھی اور بھی پڑھائی ان کی چالو ہے. ہم نے ان کے گھر والوں سے پرمیشن لے کے پھر ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے. تو خاص کر اس کے لیے, عالیہ کے لیے, ان کے ماں باپ کے لیے آپ سب دعا کیجئے گا. اللہ پاک ان کو, ان کے پریوار کو, سب کو اللہ پاک خوشحال لمبی زندگی عطا فرمائے. تو اس بچے کے ذریعے ہم نے جو بتایا, امید کرتا ہوں آپ بہت کچھ آپ سیکھ چکے ہوں گے. اس لیے خاص کر اس بچی کے لیے, ان کے ماں باپ کے لیے, ہم سب کے لیے آپ بھی دعا کریں. اللہ پاک ہم سب کو خوشحال لمبی زندگی عطا فرمائے. ہو سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. انشاءاللہ کافی لمبے ٹائم تک آپ کو میرے چینل سے انشاءاللہ فائدہ آپ کو ملنے والا ہے. آپ بہت ساری چیزیں انشاءاللہ سیکھ جائیں گی. اور ہو سکے تو اس ویڈیو کو اپنے فیملی میں, رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجئے گا, تاکہ ہمارے اور بھی ماں بہنیں اور بھی بھائی دیکھ کر نماز کا طریقہ وہ سیکھ جائیں. باقی آپ اور کیا سیکھنا چاہتی ہیں ہمیں کمنٹ کریں, انشاءاللہ ہم اس پہ ویڈیو ضرور بنائیں گے. اور ہاں بہت جلد ہم انشاءاللہ اسی چینل پہ اردو پڑھنا سکھائیں گے. اسی طرح قاعدہ قرآن پڑھنا اسی چینل پہ انشاءاللہ ہم بہت جلد سکھانا شروع کریں گے. تو ہو سکے تو ہمارے اس چینل سے جڑ جائیے. پھر ملیں گے ایک اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.